السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صوفی اسلامک بورڈ چھوٹا ادے پور ضلع، ہمارے پردیش ادھیکش محترم جناب قبلہ پیر صوفی خالد نقوی الحسینی بابا صاحب کا تہہ دل سے استقبال کرتا ہے، اور تمام سادات کرام جو اسٹیج پر موجود ہے ان کا بھی استقبال کرتا ہے تہہ دل سے، اور جتنے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں ان کا بھی استقبال کرتا ہے پوڑی میں۔ زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے میں گزارش کروں گا کہ ملک عنایت علی آئے اور قرآن مقدس کی تلاوت فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت شکریہ جناب عنایت علی کا۔ اپنا دیر کیے ہوئے نعت شریف کے چند اثرات اور منقبت مولا کے لیے میں دعوت دوں گا ملک توصیف بھائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بارگاہ مولا پاک میں منقبت پیش کرنے سے پہلے بارگاہ محمد و آل محمد نے درود شریف کا ہدیہ پیش کرے۔ میں علی ہوں قرآن کا وارث، خود یہ سرکار نے بتایا ہے، نکتہ باہوں میں خدا کی قسم، پورا قرآن سمٹ کے آیا ہے، 5 12 بھی اور 72 بھی، سنو محفل میں آج بیٹھے ہیں، 5 12 بھی اور 72 بھی، سنو محفل میں آج بیٹھے ہیں، ان کا نعرہ لگا دیا جائے، سارے میسم مزاج بیٹھے ہیں، سارے میسم مزاج بیٹھے ہیں، جن کو توفیق سیدہ دیتے ان کی محفل وہی سجاتے ہیں، جن کی ماؤں کے پاک دامن ہیں وہی ذکر علی میں آتے ہیں۔ کہہ رہی ہے خدا سے بنت اسد، تو نے بخشی ہی شان عالی ہے، آنے والا ہے تیرا تیری یہاں تو یہ دیوار پھٹنے والا
सब हिजरत ये कह रही है सुनो, इसमें है हर अदा पैगंबर की। सब हिजरत ये कह रही है सुनो, इसमें है हर अदा पैगंबर की। ये मोहम्मद ही आज सोए हैं, कह रही करवटे है हैदर की, करवटे कह रही है हैदर की। बोले इमरान रसूल की तरह, मेरा बेटा ही सोता जगता है। इसमें हैरत की बात कैसी है, भाई भाई की तरह लगता है। मैं अली हूँ कुरान का वारिस, मुस्तफ़ा के लुआब अक़दस का। आज ऐसा असर दिखाऊंगा, मुस्तफ़ा के लुआब अक़दस का। आज ऐसा असर दिखाऊंगा, किबरिया की कसम दरे खैबर, उंगलियों पर उठा के लाऊंगा, उंगलियों पर उठा के लाऊंगा। जो सजाया है तूने ए मरहब, पूरा नक्शा बिगाड़ दूंगा मैं। जो सजाया है तूने ए मरहब, पूरा नक्शा बिगाड़ दूंगा मैं। मुस्तफ़ा के बुलंद परचम को आज खैबर में गाड़ दूंगा मैं अली हूँ कुरान का वारिस। कह रहा है मुबाहिला देखो, फातिमा है रसूल के पीछे। कह रहा है मुबाहिला देखो, फातिमा है रसूल के पीछे। जो हर एक जंग में रहा आगे, चल रहा है बतूल के पीछे, चल रहा है बतूल के पीछे। बोले सरकार आज चलने की तरकीब हम बताएंगे, बोले सरकार आज चलने की तरकीब हम बताएंगे। सबसे पीछे अली को चलना है, वरना वो लोग भाग जाएंगे। मैं अली हूँ कुरान का वारिस। ये कलंदर से पीर ने बोला, कितना फैयाज बन गया है तू। ये कलंदर से पीर ने बोला, कितना फैयाज बन गया है तू। डूब के इश्क में अली के सुन, लाल सहबाज बन गया है तू, लाल सहबाज बन गया है। ये कलंदर ने बाद में बोला, हैदरियम कलंदरम बस्तम। ये कलंदर ने बाद में बोला, हैदरियम कलंदरम बस्तम। कमरंदम कलंदरी बस्तम, बंदाए मुर्तदा अली हस्तम। मैं अली हूँ कुरान का वारिस। बीबी ज़हरा ये बोली हैदर से, जाने आली मकाम रख देना। बीबी ज़हरा ये बोली हैदर से, जाने आली मकाम रख देना। मैं जिसे जाके अर्श से भेजूं, उसका पास नाम रख देना, उसका पास नाम रख देना। आयतों की तरह वो उतरेगा, मिस्ल नादे अली वही होगा। और सीपीन में लड़ेगा जब, हुबहू आपकी सभी होगा। मैं अली हूँ कुरान का वारिस। दिन मेरा हुसैन है सुन लो, बाखुदा हिंद के वली बोले। दिन मेरा हुसैन है सुन लो, बाखुदा हिंद के
अस्सलाम वालेकुम। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब तौसीफ भाई मलंगा साहब का। अब बिना किसी देर गुलपोशी के लिए मैं जिसको जिसको दावत दूँ वो तैयार रहे। सबसे पहले गुलपोशी में छोटा उदेपुर जिला प्रमुख मोहसिन खान पठान हमारे प्रदेश अध्यक्ष खालिद बाबा साहब की गुलपोशी करेंगे। उसके बाद उप प्रमुख साजिद भाई धाबावाला, उसके बाद मंत्री मंसूरी इरफान भाई उर्फ मोहसिन भाई और इस्माइल भाई कुरैशी महामंत्री जिला छोटा उदेपुर। उसके बाद बोराडा जिला में प्रमुख वसीम भाई मंसूरी, और उप प्रमुख सैयद इरफान बाबा गुलपोशी करेंगे गुजरात प्रदेश खालिद बाबा साहब। उसके बाद बोडीली तालुका में प्रमुख सरफराज भाई मलिक, उप प्रमुख शोएब भाई मंसूरी, सैयद रिजवान बापू और महामंत्री इलियास बारो गुलपोशी करेंगे गुजरात प्रदेश प्रमुख साहब बाबा साहब का। सूफी इस्लामिक बोर्ड छोटा उदेपुर जिला की ये मीटिंग के अंदर इसका मकसद ये है कि छोटा उदेपुर जिला और बोडीली तालुका और बोरडा डिस्ट्रिक्ट की जो अभी बॉडी बनी है, सरकार नकीब बाबा साहब इसलिए यहाँ पे खुसूसी तौर पे तशरीफ़ लाए हैं क्योंकि सूफी इस्लामिक बोर्ड का मकसद क्या है, मिशन क्या है, ये क्या चीज़ है और इससे क्यों जुड़ना है, क्यों जुड़े हैं और क्या करना है, इसकी आपको पूरी गाइडलाइन और पूरी गाइडलाइंस सरकार खुद देंगे। सूफी इस्लामिक बोर्ड सूफियत को प्रचार, सूफियत का काम करने का एक मकसद है जो खानकाहों से होता हुआ आया है, लेकिन सूफियत वाहिद एक ऐसा सिलसिला है जिससे किसी को तकलीफ़ नहीं है। कोई भी मज़हब और कोई भी धर्म, कोई भी जाति का इंसान हो, वो किसी से भी नफ़रत कर सकता है लेकिन सूफियों से नफ़रत नहीं कर सकता, क्योंकि सूफियत वो चीज़ है कि जिसके बारे में हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म खुद कहते हैं कि अगर जम्मू कश्मीर में सूफियत फैली होती तो आतंकवाद ख़त्म हो गया। और हम तो वो लोग हैं और हमारे आका वो है, हमारे मौला वो है जिन्होंने आज से 1400 साल पहले करबला में पहले आतंकवादी यजीद के खिलाफ आवाज़ बुलंद की थी। तो सूफियत तो वो है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चला जो सिलसिला है वही सूफियत है, और सूफ़ी ही सच्चा मज़हब इस्लाम है। आज तक कोई ये दावा नहीं कर सकता कि सूफियत के ऊपर किसी ने इल्ज़ाम लगाया हो, सूफियों पे किसी ने इल्ज़ाम लगाया हो। मुसलमानों पे इल्ज़ाम लगाए जाते हैं, मौलवी साहिबान पे इल्ज़ाम लगाए जाते हैं, लेकिन कितना भी बड़ा दुश्मन हो लेकिन वो किसी सूफ़ी पर, किसी खानका पर, किसी सज्जादा नशीद पर, किसी सादात किराम पर, किसी सूफ़ी पर उंगली नहीं उठाता। जैसे बाबा साहब फरमाते हैं
कि वो लोगों को बुरा बोलेंगे लेकिन आले रसूल और सूफिया किराम के कदमों में गिरे होंगे। यही असली इस्लाम है। अगर ये असली इस्लाम गली गली, शहर शहर, नगर नगर फैला होता तो आज दीन इस्लाम का कोई दुश्मन ही ना होगा। क्योंकि जो भी हो रहा है वो गलत फहमी की वजह से हो रहा है। 1400 साल कबल सरकार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हमको दो रास्ते दिखा दिए। करबला में नमाज़ें दोनों तरफ हो रही थी, अज़ानें दोनों तरफ हो रही थी। इस्लाम का दावा यजीदी भी करते थे, लेकिन मौला ने ये हमको बता दिया कि इस्लाम तो दो है, लेकिन सच्चा इस्लाम कौन सा है? सच्चा इस्लाम वो है जो 72 लेके चले थे। और वही इस्लाम सरकार गौसे आज़म हो, सरकार वारिस पाक हो, सरकार ख्वाजा गरीब नवाज़ हो, जितने भी औलिया किराम हैं उन्होंने यही इस्लाम फैलाया। इसीलिए आज लोग दरगाहों से जुड़े हुए हैं। कोई किसी को माने या ना माने, लेकिन दरगाह को मानता है। और दरगाह ही जो लोग होते हैं वो मोहब्बत का पैगाम देते हैं, अमन का पैगाम। जनाब खाली बाबा साहब को दावत दूंगा कि वो हमारी रहनुमाई करें और अपनी गुफ्तगू से हमें सेहरा दें। नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर, नाराए रिसालत, या रसूल अल्लाह, या अली, या अली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कमा क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शान हबीबिहिल करीम, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू वसल्लिमू तस्लीमा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नादे अलियम नादे अलियम नादे अलियम नादे अलियम मज़हर रज़ाई मुर्तज़िदुन लक़ाफ़ नवाइब व कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सनज़ली बिअज़मती का या अल्लाह व नबुव्वती का या मुहम्मद रसूलुल्लाह व विलायती का या अली व या अली व या अली अदरिकनी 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 लिखमसतुल उत्फ़ी बिहा हर्बुल वबाइल हातिमा अल मुस्तफ़ा अल मुर्तज़ा व इब्नहुमा वल फ़ातिमा इलाही बिहक़्क़े बनी फ़ातिमा के बर कौलैमा कुनन ख़ातिमा गर दावत अमरत कुनी दर कबूल मनो दस्त दामान आले रसूल इलाही बहक़्क़े मुहम्मद रसूल। अस्सलामु अलैकुम हाज़िरीन महफ़िल, आपने अपना ये वक्त निकाल कर यहाँ सूफ़ी इस्लामिक बोर्ड के मुद्दों पर चर्चा करने के लिए हमें इनवाइट किया, इसके लिए हम शुक्रगुज़ार हैं हाज़िरीन महफ़िल और दीगर बोर्ड के ज़िम्मेदार लोगों के। पहले थोड़ा सा मैं अपने बारे में बता दूं कि हम हुज़ूर सैयद अली मीरज़ा अतार के बारे में तो शायद गुजरात में ऐसा कोई बंदा होगा ही नहीं जो नहीं जानता होगा। पहला अपनी बड़ी बात करने से एक अदनी बात करूं कि उस दर का ग़ुलाम, उस दर का मंगता, उस दर का खिदमत गुजार, फिर कहें कि सज्जादा नशीन और आपकी औलादों में से हैं। वैसे ये काम खानकाहों का सदियों से रहा था, पर कुछ वक्त ऐसा आया कि खानकाहें सीमित हो गई सिर्फ कव्वालियों के अंदर। एक निज़ाम बना लिया कि भाई हमें क्या करना है, हम जो है खानका लेकर बैठे हैं, हज़ारों लोग हमारे पास आते हैं, बस कव्वाली होना है, लंगर होना है, नज़र नियाज होनी है, बात ख़त्म होनी है। उसका फ़ायदा आज जिन लोगों ने उठाया कि दीन में फितना परस्ती कायम हो गई, दीन में इतनी फितना परस्ती कायम हो गई कि फिर लगा कि खानकाहों को फिर मामला संभालना पड़ेगा। उस दौरान सूफ़ी इस्लामिक बोर्ड एक ऐसी तंजीम कायम हुई और इन लोगों ने हमसे रब्ता किया कि हज़रत आप इस दौरे मामलात को अच्छे से जानते हो और ज़रूरतों को भी अच्छे से समझते हो, तो आप तनहा चलाने के अलावा हमारे साथ अगर जुड़ जाएं तो दोनों मिलकर एक काम करें और गुजरात के शहंशाह सैयद अली मीरज़ा अतार बेशक मौलाए कायनात की एक अजीम अताअत कही जाए तो हमारे पास है, जो शायद लोगों ने उस शख्सियत को कम समझा या कम पहचाना है। बाकी हमने तो पूरी ज़िंदगी, हमारी नस्लों ने पूरी ज़िंदगी इनकी ग़ुलामी में निकाल कर देखा कि वो क्या अजीम शख्सियत है।
बहरहाल अपनी ये छोटी सी पहचान बताकर सूफी इस्लामिक बोर्ड पर चर्चा करें। वैसे आप सबको एक एक हमने मेमोरेंडम दिया है कि हमारा मिशन क्या है। इसको लगते हुए अगर कोई सवालात किसी के पास है तो पूछ सकता है खड़े होकर, ऐसा सुनने नहीं बैठे। ये कोई मीटिंग नहीं है, आपस में हम चर्चा के लिए जमा हुए हैं और आपके सवालात जब तक हो सकेगा मैं जवाब दूंगा, देने की कोशिश करूंगा। और ये संगठन क्यों ज़रूरत पड़ी आज गुजरात में लाने की या गुजरात में करने की, या तो काफ़ी बड़े बड़े संगठन हैं, लोगों ने सुने ही होंगे आपने नाम, पर हकीकी जिसकी ज़रूरत थी कि सूफी इस्लामिक बोर्ड ये क्यों वजूद में आया, क्योंकि खानकाहों को कोई जोड़ने वाली जगह नहीं थी। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड बना, उसके बाद मशाइख बोर्ड बने, काफ़ी बोर्ड बने, पर सूफियों को एक करने के लिए और मशाइख के मामलात को आवाम के सामने लाने के लिए कोई चीज़ मौजूद नहीं थी। 2017 में करीब हमारे राष्ट्रीय जो अध्यक्ष हैं मंसूर खान साहब, इन्होंने इसका निर्माण किया। जबकि वो शायद आपको लगेगा कि गैर सादात हैं, पर वो बंदे के अंदर मौलायत बहुत है। जब उनसे हमारी मुलाकात हुई, बहुत हम उनसे मुतासिर हुए। हमारी मुलाकात अजमेर शरीफ में हुई और जब हम काम कर रहे थे, शायद आपने उस बोर्ड का नाम सुना होगा, सूफी सजादा नशीन काउंसिल ऑफ इंडिया, जिसके सदर अजमेर के गद्दी नशीन सैयद दीवान जैनुल आबिदीन साहब हैं। उसके अंदर उस वक्त से हम जुड़े हुए हैं और अभी मैं उसमें जनरल सेक्रेटरी ऑफ इंडिया हूँ। पर उसकी मामला से ज़्यादा मुझे सूफी इस्लामिक बोर्ड में लगा के काम करना चाहिए। इसकी वजह यह है कि खानकाहों को सुनने वाला और खानकाहों की परेशानियां जो आज है, और उसकी वजह सबसे ज़्यादा जो है फितना परस्ती, और फितना परस्तियों में सबसे ज़्यादा जो आज हिस्सा ले रहे हैं वो मौलवी हजरात हैं। उनके वजह से आज खानकाहें बड़ी परेशान हाल है। उसकी वजह ये कि अगर मौलायत पर कोई खानका काम करती है तो इनके पास सबसे आसान एक तरीका है इल्ज़ाम लगाने का, ये कि ये शिया हैं। ये गुमराह कर देते हैं बेचारे मुसलमानों को ये कहकर के शिया हैं, ताकि मुसलमान एक लॉ के तहत हट जाए कि भाई हमारी मसलक नहीं है, मसलक के मामला से दूर हट जाए। इसकी वजह यह है कि खानकाहों का जो दस्त है वो बुज़ुर्गों के वक्त से हक है। ये बात समझिए कि बुज़ुर्गों के वक्त से हक है, और तारीख गवाह है कि आप बता दीजिए कि किसी मदरसे से कोई कामिल वली निकला हो। आप तारीख उठा के देखिए कि तारीखों में मदरसे से कोई कामिल वली निकला हो। कभी भी आपको कोई जगह कोई तारीख नहीं मिलेगी। कोई निकल गया हो तो अल्लाह बेहतर जानता है, पर खानकाहों से वली निकलते थे, खानकाहों से वली निकलते थे। उसकी वजह क्या थी कि खानकाहों की दस्त सादातों के हाथ में थी, और वो सादात अपनी मेहनत व मशक्क़त से कमा कर, मेहनत व मशक्क़त से खेती कर कर जो अनाज होता था वो बच्चों को खिलाते थे, तो उनके जहन भी पाक होते थे, उनकी रूह भी पाक हो जाती थी। वजह कि एक कामिल सादात के साथ रहकर उन्हें इल्म हासिल होता था, और वो इल्म हासिल करने के बाद भी वो सादात कई वक्त तक अपने साथ रख के उस आलिम को या उस वक्त के मौलवी, ये नहीं मदरसा निज़ाम के मौलवी नहीं, उस वक्त के मौलवी, उन्हें ये समझाते थे कि दस्त क्या है, इस्लाम क्या है, और किस तरह आपको दीन को लोगों को समझाना है। आज हमारी निज़ामत तो ये हो चुकी है कि एग्ज़ाम के तौर पर आपको मैं कहूँ कि साइंस लीग इफेक्ट में कहूँ तो कितना बड़ा भी डॉक्टर कितनी बड़ी भी यूनिवर्सिटी से पढ़कर आ जाए, मेडिकल कॉलेज से पढ़कर आ जाए, भले उसने कितनी बड़ी भी डिग्री ले ली हो, आप उससे डायरेक्ट एक अस्पताल के अंदर नहीं ला सकते। ये सभी जानते हैं। आप क्यों नहीं ला सकते? कि वो सिर्फ थ्योरी जानता है, प्रैक्टिकल उसे नहीं होता। वो क्या करता है कि 5 साल 4 साल 3 साल 2 साल किसी सीनियर डॉक्टर के पास अपनी प्रैक्टिस करता है। उसकी वजह क्या होती है कि अगर उससे जो पढ़ा है उससे ज़्यादा उसे, क्योंकि पढ़ा उसने क्या है, थ्योरी पढ़ी है, प्रैक्टिकल कुछ भी नहीं देगा। उसको प्रैक्टिकल करने के लिए वो सीनियर के साथ रहकर सीखता है और फिर अपने काम को पर्सनल अंजाम देता है। ये चीज़ हम नहीं समझ सके आज तक, हम समझे ही नहीं है। मदरसे से निकला, अभी तो शायद मूंछ का दौरा भी नहीं फूटा होता और हमने हमारी मस्जिदों के मिंबर इनके हवाले कर दिए।
نہ تو اس کی مسلک کو سمجھا، نہ اس کے مطلب کو سمجھا، نہ اس کی نفس کو سمجھا۔ اب ایک ایسی میں حدیث آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ شاید آپ کے سامنے نہ پیش ہوئی ہو یا نہ سنی ہو آپ نے۔ جنگ خندق بڑی مشہور جنگ رہی ہے، جنگ خندق۔ اس کے اندر دوپہر کا وقت تھا اور ہمارے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ وآلہ وسلم سرکار بھی لوگوں کی مدد کر رہے تھے صحابہ رسول کی خندق کھودنے کے لیے۔ خندق کیا ہے تھوڑا سا سمجھا دوں میں آپ کو۔ خندق اس کے لیے کھودی گئی تھی کہ رات میں دشمن اسلام حملہ نہ کر دے سوئے ہوں کے اوپر، اس کے لیے خندق کھود کر ایک سائیڈ اپنے خیمے لگا کر لوگ اصحاب رسول رہتے تھے۔ تو وہ خندق دوپہر میں کھودنا چالو ہوا۔ ایک وقت یہ آیا کہ مولا کائنات علی مشکل کشا کی نظر رسول اللہ پر پڑی۔ آپ نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ آرام فرمائیں، ہم کر لیں گے یہ کام۔ رسول اللہ نے جو ہے ایک کھجور کے درخت کے نیچے کچھ دیر قبلہ آرام کیا۔ دوپہر کا وقت تھا، عصر کے قریب۔ اس وقت سرکار کی نیند جو لگ گئی، اور ایسی نیند لگ گئی کہ نیند تھوڑی پکی ہو گئی۔ اس میں آپ پہ آپ کو خواب نظر آیا۔ ویسے یہ مسئلہ خواب کا اور پھر بہت الگ سی بات ہے، بہت پھر اس پہ وقت میں جلدی بات ہو جائے گی، کیونکہ نبیوں کو خواب نہیں الہام ہوتا ہے، اور وہ ایک شکل خواب کی تھی۔ جب وہ خواب سے طاری ہوئے اور جب آپ کی نظر کھلی، آنکھ کھل گئی، تو آپ کے چہرے پہ پسینہ آ چکا تھا اور ایک عجیب سی بیداری اور گھبراہٹ تھی۔ اس کو مولا کائنات نے دیکھ لیا۔ مولا نزدیک آئے، فرمائے یا رسول اللہ میرے ماں باپ قربان، سرکار آپ کی طبیعت خراب ہوئی یا کوئی بات ہے، کیا ہوا؟ کہا علی نہ طبیعت خراب ہے میری، نہ کچھ نہیں، پر میں نے خواب دیکھا۔ اس خواب کو دیکھنے کے بعد میں پریشان ہوں۔ اب یہ الفاظ نکلنے تھے کہ قربان جاؤ ان پاک ذاتوں پر کہ جن کے الفاظ نکلنے کے پہلے اللہ ان کا جواب عطا کر دیتا ہے۔ جناب جبریل کا نزول ہوا، سلام و درود و سلام پیش ہوا، اور کہا کہ یا رسول اللہ آپ دیکھتے ہی نہیں ہو جب تک آپ کو آپ کا خدا نہ دکھا دے، آپ بولتے ہی نہیں ہو، یہ پھر آیت بھی بن گئی کہ آپ بولتے ہی نہیں ہو جب تک آپ کا خدا آپ نہ بلوا دے۔ جو کچھ آپ نے دیکھا ہے اللہ آپ کو دکھانا چاہتا ہے۔ اب وہ خواب کی تعبیر دیکھیے کہ کیا تھی۔ حضور نے دیکھا کہ آپ کے ممبر اس زمانے میں ممبر کیسے تھے؟ جب حضور کی وقت میں لکڑی کا، بانس کا ممبر تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ بار بار ہجرت کرنی پڑتی تھی، جنگوں کا معاملہ رہتا تھا، تو جہاں بھی میدان میں جاتے کوئی وحی نازل ہوتی تو اس کا بیان کس طرح ہوتا؟ تو بیان اس کے لیے ایسا ہوتا تھا کہ جب بھی کوئی وحی نازل ہوتی تو اسے جوڑ دیتے لوگ، ویسے فولڈنگ جسے اپنی زبان میں کہا جائے کہ فولڈنگ قسم، وہ جوڑ دیتے، رسول اللہ اس پہ قائم ہوتے اور وحی کو فرما دیتے۔ ایسے رسول اللہ نے دیکھا کہ خندق کے میدان میں ہزاروں کے تعداد میں ممبر رکھے ہوئے ہیں، ہزاروں کے تعداد میں، اور معاذ اللہ اس ممبر پر بندر کھیل رہے ہیں، اس ممبر پر بندر کھیل رہے ہیں، جس کے اوپر آج مسجدوں میں مولوی کھڑے ہوتے ہیں۔ اب یہ خواب ایک بے شک گھبرانے والا اور سوچنے والا خواب ہو گیا۔ رسول کی ذات تھی، گھبرائی نہیں، یہ تو الفاظ میرے ہیں، میں اس کے لیے معافی چاہتا ہوں۔ رسول کی ذات تھوڑی گھبرا سکتی ہے، وہ تو سب بے شک صرف جسم اور شکل انسانی تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اگر وہ شکل اور صورت انسانی نہ ہوتی تو ہم ان کے قریب بھی نہ جاتے لوگ۔ اللہ نے صرف ہماری شکلیں ادا کی تھیں ان کو۔ یہ اللہ کا احسان ہے کہ بندہ بنا کر بھیجا، انہیں انسانی شکل دی تو ہمارے دو پگ کے جانور اشرف المخلوقات ہو گئے، ورنہ ہمیں تو 2 منٹ کی بات بھی پتہ نہیں کہ کل کیا ہوگا اور کل کیا ہوگا۔ اور جو ہواؤں میں اڑنے والے جنات اور جنت میں رہنے والے فرشتوں کو یہ ظرف حاصل نہیں ہے جو ان 2 پگ کے جانوروں کو ہے، یعنی ہم انسانوں کو۔ کیوں؟ صرف ذات مصطفیٰ کے لیے، ذات مرتضیٰ کے لیے، ذات ماں فاطمۃ السلام اللہ علیہ کے لیے، ذات امام حسن کے لیے، ذات امام حسین کے لیے، ذات اہل بیت کے لیے کہ یہ شکل عطا ہوئی۔ اب جب یہ خواب کی تعبیر آئی تو جناب جبریل فرماتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ایک وقت یہ آئے گا کہ اس پہ کھڑے ہونے والے لوگ شکل تو انسان ہوں گے، نفس سے بندر جیسے ہوں گے،
اور بندر کیا کرتا ہے تو آپ کو سب کو ہی معلوم ہوگا کہ روٹی کے لیے اپنی نفس کے خاطر چھینا جھپٹی، مارا ماری، کودا کود، یہ ایسے لوگ ہیں جو آج ممبروں پہ، یہ خواب رسول اللہ ہے۔ اب یہ ایسی باتوں کو شاید ظاہر نہیں کرتے اس کے لیے کہ اس میں مولوی حضرات بدنام ہو جاتے ہیں، پر یہ سب کے لیے نہیں ہے، جن کی نفسیں ہیں ایسی ان کے لیے۔ اب ضروری نہیں ہے کہ مولانا روم کے لیے الفاظ ہوں۔ مولانا روم وہ ہے کہ جس کا مرشد کامل ہے، جس کا مرشد شمس تبریز ہو، اس کی تو بات ہی کچھ اور ہوگی، برابر۔ تو ان عالموں کے لیے نہیں، اور ایسا بھی نہیں کہ ہر عالم ایسا ہوگا یا ہر مولوی ایسا ہوگا۔ کم و بیش زیادہ ایسے دیکھے گئے ہیں کہ جنہوں نے اپنی نفس کے خاطر جھوٹ فریب قوم کو گمراہ کرنا۔ اور یہ بھی ایک تاریخ گواہ ہے کہ امام علی مقام کے قتل میں سب سے زیادہ فتوے عالموں نے دیے تھے، پتہ ہے آپ کو؟ کئی تاریخوں میں 1800 ہے، کئی تاریخوں میں 2200 ہے، کئی تاریخوں میں 3000 مفتیوں نے فتوے دیے تھے قتل امام حسین کو جائز قرار۔ بتاؤ امام کا قتل جائز ہو سکتا ہے؟ اگر ان کا قتل جائز کرنے میں عالم یا مفتی فتویٰ دے سکتا ہے تو پھر آج تو کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو ضرورت صوفیت کی کیوں آئی آج کے وقت میں؟ صوفیزم ایک ایسا ہے کہ اس کے دست میں محبت ہے، اس کے دست میں محبت ہے، اس کے دست میں وہ اسلام ہے جو علی کا ہے، وہ اسلام ہے جو فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کی چادر میں پلا ہے، وہ اسلام ہے جس کے خاطر اہل بیت کو قتل کیا گیا کربلا میں۔ یعنی محبت کا دست، سچائی کا، حق پرستی کا دست، نہ کہ نفس سے جڑا ہوا دست۔ آج بڑے بڑے جو ہیں مقرر آپ کے یہاں بھی آتے ہوں گے، ہمارے یہاں بھی آتے ہیں، برہن ہندوستان میں آتے ہیں۔ ایک عام آدمی کو ولی بنانے کے لیے نذرانہ دے دیجیے، وہ ولی بنا دیں گے، اس کو اتنی تعریفیں کر دیں گے کہ وہ ولی بن جائے۔ بنا دیے انہوں نے کئی لوگوں کو ولی، اب تو سید بھی بنا رہے ہیں، اب تو سید بنا رہے ہیں، سید ہی کہہ کے ایک نیا فارمولہ لائیں کہ صاحب ہم تو سید ہی کہتے ہیں، سید نہیں کہتے ہیں۔ تو مطلب تو کیا، آگے 50 سال بعد وہ سید ہو جائیں گے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ اس کی وجہ ہے کہ ہمارے اندر وہ ہمت ہی چھیڑ لی گئی ہے، وہ ہمت ہی ختم ہو گئی ہمارے اندر کہ کوئی مولوی حضرات سے سوال پوچھے کہ یہ کیا ہے اور یہ کیا نہیں ہے۔ مطلب حدیث پہ پوچھنے کی کسی کی ہمت نہیں کہ بھائی یہ بنو امیہ کے وقت کی حدیثیں ہیں یا نبی کی ذات کے وقت کی حدیثیں ہیں۔ آج کوئی نہیں پوچھ سکتا، وجہ کہ ڈر بتا دی گئی ہے۔ بہرحال اب یہ مدعا تو کافی بڑا ہو جائے گا۔ بہرحال آپ کے پاس کوئی سوال ہے صوفی اسلامک بورڈ کو لے کر تو اس کا جواب میں اسٹیٹ سے دوں؟ ہے کسی کے پاس جواب ہے بھائی؟ سوال ہے کوئی؟ آپ کو میمورنڈم میں نے آپ میں ایسے والنے کے لیے نہیں دیے تھے، پڑھنے کے لیے دیے تاکہ آپ پڑھ کے سمجھو اس کو کہ صوفی اسلامک بورڈ کیا ہے، آپ کو جوڑنے کی وجہ کیا، آپ کو جوڑا کیوں گیا۔ آپ کھل کے پوچھیے گا، مولانا کہ میں مولانا نہیں ہوں، ڈرنا مت، میں فتویٰ نہیں لگاؤں گا کس کے اوپر بھی بھائی۔ پراپر بروڑا سے کتنے لوگ ہیں ابھی یہاں؟
2 लोग, 3 लोग हैं। बड़ौदा से 3 लोग हैं, 4, 5, 9 लोग हैं, 9 लोग हैं। तो बड़ौदा जिला, हम जिला बॉडी के लोग हैं 9 के 9। और बोडोली तालुका से, बोडोली तालुका से छोटा उदयपुर, यानी 2 जिले और 1 तहसील की बॉडी है यहाँ, जिसमें मुकम्मल बॉडी जिले की छोटा उदयपुर मुकम्मल हो गई है अनवर खान साहब, मुकम्मल है, और बोडोली तालुका मुकम्मल है, बड़ौदा जिला मुकम्मल नहीं हुई। अच्छा, आपके भाई अनवर खान साहब के बारे में तो आप लोग सब जानते ही होंगे कि इनको जनरल सेक्रेटरी बनाए गए हैं सूफी इस्लामिक बोर्ड स्टेट के अंदर। तो ये इनको जो है ये होता छोटा नहीं दिया गया, ये छोटा नहीं है, बहुत काम का तो ये रहता है डिसीजन, क्योंकि अगर गुजरात में से मैं बाहर जाऊं तो मेरे बाद डिसीजन लेने का पावर होता है वो जनरल सेक्रेटरी को होता है, जनरल सेक्रेटरी को होता है। और जब इनका रिपोर्ट मेरे पास कहीं से आया मुझे कि इनको जिम्मेदारी सौंपनी है ये, तो 2 बातें मैंने इनके बारे में जानी कि बंदा हुसैनियत में क्या मानता है। तो लोगों ने कहा कि साहब मौला अबू तालिब के नाम का लंगर चलाता है। मैंने कहा फिर अब कोई सवाल ही नहीं बचता, बात खत्म हो गई, क्योंकि जिसका ईमान मौला अबू तालिब के ऊपर है वो मोमिन है। मुसलमान तो लाखों हैं, करोड़ों हैं, और काफ़ी उसके बाद इनके काम जो हमने देखे अच्छे काम हैं। इंशाअल्लाह मौला के सदक़े में अल्लाह पूरी नज़रों से महफूज रखे और जज्बात मौलाइयत इनके अंदर मुकम्मल कर दे और उनके साथियों में। और भाई कुछ कहना है, पूछना है, फिर दूसरी बात बढ़ाएंगे, क्योंकि इतना देर मैंने उसका सवाल का हिसाब रखा है कि कुछ सूफी इस्लामिक बोर्ड के लिए कोई जानकारी चाहिए, आपको कोई गाइडलाइंस चाहिए। क्योंकि अपनों को इतने में सीमित नहीं रखना, इसको इतने में सीमित नहीं रखना, इसको बढ़ाना है, बहुत बड़ा ग्रुप बनाना है। ये इतना बड़ा बनाना है कि कल मौलाइयत के ऊपर कहीं भी कोई आवाज़ या कोई ख़तरा हो, ताज़ियेदारी के विरोध कोई खड़ा हो या बोले, या इमाम का दिन मनाने के लिए कोई खड़ा हो या इसका कोई विरोध करे, तो इसके ख़िलाफ़ इतनी आवाज़ होनी चाहिए गुजरात में से कि अगले आदमी को समझ में आ जाए कि अब ख़त्म हुआ दौर दुश्मन अहले बैत का, ये दौर है ग़ुलाम अहले बैत का। तो इसको बढ़ाना है, बहुत बड़ा हमको ग्रुप बनाना है। तो इंशाअल्लाह जितनी मेहनत हो, मेरे लिए नहीं, सूफी इस्लामिक बोर्ड के लिए नहीं, अनवर खान साहब के लिए नहीं, मौला के लिए करना है। और मौलाइयत पर फाइज लोग हो तो आप ये जानते ही होंगे कि हमारे इमामुज़्ज़मा का अनकरीब नुज़ूल है, और दुआ करो कि आखिरी वक्त में भी हमें इनकी ज़ियारत हो जाए। तो वो जो आने के पहले जो रास्ते हैं ना जिस पे इमाम को चलना है, उसके ऊपर हमें झाड़ू लगानी है, वहाँ के कांटे कंकरे पत्थरे हटाना। अभी कांटे कंकरे पत्थरे क्या है आप समझते हो, बार बार मैं दोहरा कर नहीं बताना चाहता। तो ये इनके लिए हमको मेहनत करनी है, बराबर भाई। तो तादाद बनाओ, एक तादाद बनाओ, मौला के लिए बनाओ, मौला के लिए काम करो, क्योंकि हमारी ज़िंदगी यही है और यही मिज़ाज का ज़रिया बनेगी। वरना कुरान अखलकन गवाह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि तुम्हारी नमाज़ें, तुम्हारे रोज़े, तुम्हारी हज को मुँह पे मार दिया जाएगा। तो फिर वो कौन सी नमाज़ें हैं जो आखिरत में मुँह पे खानी पड़े? फिर वो कौन सी इबादत है कि आखिरत में मुँह पे खानी पड़े? फिर वो कौन से रोज़े हैं कि महीने महीने भूखे रहें और आखिरत में मुँह पे पड़ जाएं? तो वो रोज़े हैं जिसके अंदर
بھوکا تو ہے پر کربلا کی پیاس کا احساس نہیں ہے، نماز تو ہے پر وہ آخری سجدے کا احساس نہ ہو، حج تو ہے پر امام جب حجۃ الوداع جب نکلے کربلا کے لیے اور جو آخری سلام کعبے کو پیش کیا اس سلام کا صدقہ نہ ہو، جو آخری آپ نے جو سلام پیش کیا کعبۃ اللہ کو اس سلام کا احساس نہ ہو، وہ نماز منہ پہ مار دے گا اللہ۔ کافی ابھی ایک اور ہمارے ساتھ بھائی ہیں، ان کے لیے تھوڑا آپ کو کرا دوں، سلیم شیخ صاحب، ان کو مہاراشٹر ودربھ، مہاراشٹر 3 سیکشن میں ہے، جس طرح گجرات ایک سیکشن ہے، مہاراشٹر 3 سیکشن میں ہے، ودربھ، مراٹھواڑہ اور پچھمی مہاراشٹر، تو اس کے زون کے مطابق وہاں 3 پریزیڈنٹ بنائے جائیں گے، تو ودربھ کا پورا ذمہ داری سلیم شیخ کو دی گئی ہے اور یہ وہاں کے پریزیڈنٹ ہیں ابھی مہاراشٹر کے، اور میرے مرید ہیں، تو کافی ہم لوگوں کی ڈسکشن رہتی ہے، یہ ایسے ایسے سوال لاتے ہیں کہ اگر مولا کا خاص کرم نہ ہو اور جس کی حدیث سے گواہ ہے کہ جس کا شہر مصطفیٰ اور جس کا دروازہ مرتضیٰ نہ ہو، اور اس دروازے کے بعد کی جو دہلیز ہے اس دہلیز کے اوپر جس کی روح سجدہ گو نہ ہو، جواب نہیں دے سکتی، یہ ایسی سی کتابیں ڈھونڈ کے لاتے ہیں اور پھر سوال پوچھتے ہیں۔ انہوں نے کل بیٹھے بیٹھے رات میں دربار میں ایک سوال پوچھا کہ حضرت ایمان اور اسلام کے اندر کیا فرق ہے؟ ایمان اور اسلام میں کیا فرق ہے؟ تو میں نے ان کو جواب دیا کہ مسلمان میں پیدا ہو جانا مسلمان ہے، اسلام میں پیدا ہو جانا یہ مسلمان ہے، ایمان کی شرائط نہیں ہے۔ جس طرح پٹھان کا بچہ پٹھان ہے، سید کا بچہ سید، اس طرح اسلام میں پیدا ہوا تو فاروق بھائی بن جائے، باقی ضرورت نہیں کہ وہ ایمان پر ہے۔ ایمان کی شرائط حب اہل بیت ہے، اگر حب اہل بیت نہیں ہے تو وہ ایمان پر نہیں ہے، کیونکہ ہمارا ایمان ہندوستان میں وہ ذات پاک حضور غریب نواز پر ہے، جس کا آخری اشعار، پورے اشعار تو آپ سب سمجھتے ہی ہو، باخری اگر یہ اشعار غریب نواز کے سوا کسی شاعر نے لکھا ہوتا نا تو کسی کی مجال نہیں تھی کہ مولوی پڑھنے دیتے اس کو، پڑھنے ہی نہیں دیتے تم کو، کیونکہ اس کے آخری سنٹینس کفر ہے، معلوم ہے آپ کو؟ اگر اس کو نہیں سمجھ سریے سے سمجھو گے تو کفر لا الہ است حسین، لا الہ است حسین، بیس بنیاد دین کی حسین، بیس بنیاد دین کی حسین، تو یہ چھوٹی بات تھوڑی ہے، یہ تو ذات غریب نواز ہی کہہ سکتی ہے، باقی تو کوئی نہیں کہہ سکتا، کہہ نہیں سکتا، ہم بعد میں پڑھ بھی نہیں سکتے، تو سب کے جاؤ غریب نواز کے کہ انہوں نے لکھ دیا تو ہم پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ ان کے اوپر فتویٰ لگانے کی کوئی مولوی کی طاقت نہیں ہے، تو پڑھ سکتے ہیں۔ تو ایمان اور اسلام کافی الگ ہے، کافی الگ ہے دونوں۔ ایمان اسلام میں پیدا ہو جانا یہ الگ بات، اب دیکھو تمہارے باپ دادا دین میں تھے تو بچے جو پیدا ہوئے اسلام میں پیدا ہوئے، پر ایمان میں پیدا ہوئے، اس کی کیا شرائط ہے؟ اس کی کیا شرائط؟ اس کی شرائط ڈھونڈو کیا؟ پھر ایسے بھی ہوتا ہے نا کہ تعزیہ دیکھ کے منہ پھرا لیتے، کہتے ہیں نکاح ٹوٹ جاتا ہے، کہتے ہیں نا بھائی ہم بھی ہوں گے، تعزیہ مت دیکھو گے نکاح ٹوٹ جاتا ہے، تو تمہارے باپ دادا نے دیکھا ان کا کیا، سالے حرام کے پیدا ہوئے اس میں، جو نکاح جن کے ٹوٹ گئے تو پھر تو حرام کے پیدا ہوئے، تو یہ جتنے حرام کے پیدا ہوئے نا یہ حرام وقت ہیں۔ اور بھائی ہمارے کام ہے وہ ناٹخہ ماشاء اللہ، کیا نام آپ کا؟ توصیف ماشاء اللہ، ان کے اشعار میں بہت دم ہے بچے میں، اور میں خاص دعوت دوں گا دربار میں اس کو یہ منقبت پڑھنے کی، اس میں ایمان کی کافی تعریف کری، ایمان کا مطلب بھی سمجھایا کہ ایمان کیا ہے، کیونکہ علی کی محبت میں ماں کا نیک ہونا اور باپ کا ایک ہونا شرائط ہے، اہل بیت کی محبت میں ماں کا نیک اور باپ کا ایک ہونا شرائط ہے۔ اب یہ قربان جاؤ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
کی ذات پاک کے اوپر کہ آپ نے کبھی کسی کا عیب نہیں کھولا، اور عیب کھولنے کے اوپر آپ نے زبردست غصہ کیا کہ کسی کا عیب مت کھولو، تم ایک عیب کھولو گے اللہ تمہارے 10 عیب کھول دے گا، 100 عیب کھول دے گا، قرآن گواہ ہے اس کا۔ پر صرف ذات اہل بیت کے لیے آپ نے لوگوں کے عیب کھول دیے اتنے سال پہلے، معلوم ہے؟ وہ یہ حدیث مبارک ہے، یہ عیب اے علی تجھ سے محبت صرف مومن کرے گا، علی تجھ سے بغض تجھ سے منافق کرے گا، اور تیرا دشمن یا تو حیزی ہوگا یا منافق ہوگا یا کافر ہوگا۔ یہ اتنے سال پہلے کھولی گئی باتیں ہیں، کتنے سال پہلے؟ 1400 سال پہلے۔ وہ ذات ہوا ہے کہ کبھی رسول نے کسی کا عیب نہیں کھولا۔ دیکھو یہاں عیب کھول دیے، ان کی ماں اور باپ دونوں کو ظاہر کر دیے کہ اگر دکھے تم کو اہل بیت کو جو نفرت کرنے والا تو سمجھ جانا کہ اس کی ماں کی بھول ہے، باپ کی بھول ہے، باپ کی تو بھولنا اور ماں کی جو بیچاری کی، تو ہو سکتا ہے کہ اہل بیت کے دشمن پیدا ہوئے ہوں گے۔ اللہ ایسوں سے ایمان والوں کو محفوظ رکھے، اور دعا ہے کہ اللہ ہر مولایت کے اوپر فائز کے ایمان کی حفاظت کرے، اور آج مولایت پر آئے قیامت تک مولایت پر رہے، ایسا کرم کرے۔ اور قبر میں مولوی کہتا ہے کہ قبر میں جانے پر رسول کی زیارت ہوگی، ارے اسے ہوگی جس کے دل میں علی ہوگی، بے شک بے شک بے شک، اس کو ہوگی، سب کو تھوڑی ہوگی۔ اور ہمارے تو مرنے پر بھی یہ بات ہم کہہ کے جاتے ہیں کہ کچھ لکھو نہ لکھو میری سینے پر ناد علی لکھ دینا، کیونکہ پھر فرشتے کی کیا طاقت کہ مجھ سے سوال پوچھے۔ یہ ہمارا ایمان ہے۔ بولو بھائی، اور کچھ سوالات جواب کی ہے؟ کچھ ہے کسی کا کچھ پوچھنے کا جواب ہوا؟ کچھ سوال ہو تو پوچھو۔ میں نے پہلے کہا کہ بھائی یہ کوئی میٹنگ یا تقریر کا پروگرام نہیں کہ تم سب سنو خالی، میں چاہتا ہوں بولو، کوئی کچھ بولنا ہے یا آ کے اسٹیج پر بولنا ہے؟ سوال میرے پاس آیا، ڈائریکٹ میں کھڑا نہیں ہوا۔ ہاں ان کا کہنا ہے کہ ہم صوفی اسلامی بورڈ سے ہوئے، ہاں جیسے کہ تعلقہ بورڈ سے، ہاں۔ اب ہمیں کام کیا کرنا؟ دیکھو یہ میمورنڈم آپ کو دے دیا گیا ہے ہاتھ میں برابر، پر جڑنے کے بعد جڑنا تو آسان ہے۔ آپ کے یہیں آپ کے ضلع میں ہی جو ہے انور خان صاحب ہیں، اور انور خان صاحب کے پاس آپ آ کر بات کرو گے تو وہ جوڑ دیں گے، پر یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے جڑنے کے بعد۔ ہمیں پوسٹر بوائے نہیں بننا، یعنی کہ ایک سرٹیفکیٹ لے کے اپنے آفسوں میں لگانا نہیں کہ میں صوفی اسلامی بورڈ سے جڑ گیا۔ ہمیں سب سے پہلے ہمارے دائرے میں، ہمارے معاشرے میں یہ دیکھنا ہے کہ دین کے دشمن، دیش کے دشمن اور اہل بیت کے دشمن کون کون ہیں، کیونکہ سچے اور صوفی جتنے اپنے دین سے محبت کرتا ہے اپنے دیش سے بھی محبت کرتا ہے، اور دیش کی محبت، ملک کی محبت دین کی علامت میں ہے۔ ملک کی محبت یہ ایمان کی علامت میں ہے، کیونکہ یہ کہا گیا ہے کہ جہاں سے جس کی مٹی اٹھائی جاتی ہے وہیں اسے دفن ہونا ہوتا ہے۔ تو ہماری مٹی اس سرزمین سے اٹھائی گئی ہے اور ہمیں یہیں دفن ہونا ہے، تو اس سے غداری کرنا اپنی ماں سے غداری کرنے کے برابر ہے، وہ کسی بھی طریقے سے ہو۔ دیکھو ایک گھر میں، ایک محلے میں، ایک سوسائٹی میں، ایک شہر میں جب آپس میں دو بھائیوں میں نااتفاقی ہو سکتی ہے تو دو قوموں میں بھی ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ لوگ آج کا جو ماحول کریٹ ہوا ہے اس میں لوگ مسلمانوں کو نہیں سمجھ پا رہے، لوگ قرآن کو نہیں سمجھ پا رہے، لوگ قرآن کے اوپر وہ آیا کیا نام اس کا، وسیم رضوی، اب اس نے زندگی میں کبھی کلام پاک کو پڑھا نہیں اور 26 آیتیں بدلنے کی باتیں کرتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ انواد، ہندی انواد، جو سیدھا سیدھا عربی کا ہندی انواد ہوا نا، وہاں یہ سب پرابلم کریٹ ہوا ہے۔ قرآن کو سمجھنا اتنا آسان تھوڑی، اور سمجھ جائے تو ولی بن جاتا ہے۔ قرآن کو سمجھ جائے تو سیدھی ولایت پہ درجے پہ ہوتا ہے وہ بندہ، نہیں سمجھتا وہ یہ بن کے یہ سوال اٹھاتا ہے کہ اس کے اندر قتل، اس کے اندر قتل، اس کے اندر قتل۔ اگر ایک سوال پوچھا جائے کہ بھائی کبھی اپنے بھی گرنتھوں میں آپ جا کر دیکھو
آپ کے بھی گرنتھوں کو کبھی چیک کرو. جہاں تک میں نے دیکھا ہے, ابھی اس پہ ڈسکشن ہوئی گیتا پر کہ بھئی اس کے اندر بھگوان کرشن جو ہے وہ ارجن کو اپدیش دے رہے ہیں, مہا بھارت کی جنگ میں کھڑے ہو کر اپدیش دے رہے ہیں کہ جب تو دین یعنی تیرے دین کے لیے, تیرے دھرم کے لیے, جب دھرم یدھ کے لیے لڑے, جب دھرم یدھ کے لیے تو باڑ اٹھا لے, تو باڑ اٹھانے کے بعد یہ مت دیکھنا کہ سامنے تیرا بھائی ہے, تیرا باپ ہے, تیرا بیٹا ہے, کہ تیرا رشتہ دار ہے, کہ تیرا ملنے والا ہے, تیرا دوست ہے. اگر ادھرمی ہے تو اس کا خون, اس کا قتل کرنا تجھ پہ جائز ہے. تو یہ ادھرمی کی بات ہے. اب ادھرمی یہ کیا ہے کہ لوگوں نے یہ ڈیفینیشنز غلط کرنے کے حساب سے ادھرمی کا ارتھ کیا بنا دیا, ادھرمی اتنا کافر ہے. ایسا تھوڑی ہوتا ہے. ہمارے معاشرے میں بھی ادھرمی ہے. اگر دین کے دائرے سے باہر ہے تو ہمارے لیے ادھرمی ہے. وہ دین کے دائرے کے باہر ہے تو ہمارے لیے ادھرمی ہو گیا. وہ ہو گیا نہیں ہو گیا. تو ادھرمی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بھائی یہ کیا سسٹم, یہ جو پولیٹیکل سسٹم کے حساب سے جو ہے یہ بٹھا دیا گیا ہے دماغ کے اندر. پر ایسے نااتفاقیوں کی وجہ سے ہم ملک کے دشمن نہیں بن سکتے. یہ ملک تو ہمارا ہے. کہاں چھوڑ کے جائیں گے اس کو؟ کون رکھے گا؟ کون رکھے گا تم کو بولو؟ کرکٹ میں پاکستان کے نعرے مارنے والے کتنے ہیں یہاں؟ برا نہ مانیو, کتنے ہیں یہاں؟ ہوں گے 2-4 تو ہوں گے ماشاءاللہ. پر ان کو سمجھ ہونی چاہیے کہ کبھی پاکستان گئے ہو؟ تم کو مہاجر کہتے ہیں وہاں؟ کہتے ہیں یا نہیں مہاجر؟ مہاجر ہے. عمرہ کرنے کتنے لوگ گئے؟ عمرہ کے لیے بھی گئے ہوں گے نا. وہاں تم کو کیا کہتے ہیں؟ خبر معلوم, مسکین کہتے ہیں. ہندی مسکین, ہندی غریب. ہم کو تو کوئی مسلمان ایکسیپٹ نہیں کرتا باہر ہمارے دیش کے سوا. تو پھر جہاں رہنا ہے اس کے لیے وفادار رہو نا بھائی. اس کے لیے پورا وفادار رہو, ہر طریقے سے وفادار رہو. اس کی ناانتفاق کے لیے اگر ہماری ناانتفاقی یہاں کسی قوم سے ہے تو وہ دیش سے نہیں ہونی چاہیے. دیش تو ہمارا ملک ہے, ہمارا گھر ہے, ہماری جنم بھومی بھی ہے, اور ہمارا مرنے کے بعد بھی ایک کرنا ہے. ہم کو یہاں جانا ہے, اور کوئی جگہ تو جانی نہیں ہے, کوئی دے گا نہیں ہم کو جگہ. تو دیش کے وفادار رہو ہر طریقے سے. اور سرکار کو لے کر کوئی اتنی مایوسی نہیں لانی چاہیے تمہارے دلوں میں کہ بھئی سرکار آ گئی. ہزاروں سرکاریں بنی, ہزاروں چلی گئی. آخر سرکار بھی تو انسان بناتا ہے, خدا نے تھوڑی بنائی ہے, انسان نے بنائی ہے. تو یہ سرکاروں سے تم گھبرا کر کے بھئی سرکار بن گئی اور ہماری کوئی سننے والا نہیں. تمہاری سننے والا نہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ تم خود ہو. سننے والا نہیں, اس کی وجہ کیا؟ تم خود ہو جو تم کو سرکار آدمی سننے. اس کی وجہ ہے کہ مختلف 2 آدمی چلاؤ گے تو کون سنے گا؟ سنگٹھن میں کیندرت ہو جاؤ, سب تم کو سنیں گے. کیوں نہیں سنیں گے؟ آج ہم نے سینٹرل گورنمنٹ سے اور پردھان منتری اور راشٹرپتی جی سے ایک بہت بڑا سنگٹھن ہے PFI, پاپولر فرنٹ آف انڈیا. اس کے بارے میں جانتے ہو کچھ لوگ یہاں؟ انڈیا تھوڑا اپنے گجرات میں سکریہ نہیں ہے, پر کیرلا میں بہت سکریہ ہے. یہ سیمی کے بعد کریٹ ہوا انڈیا کے اندر, سیمی کے بعد کریٹ ہوا. اور اس نے اپنا جو میمورنڈم مدعا جو چلایا ہے یہ NRC کے وقت سکریہ زیادہ ہوا. CA NRC اور NRC کے وقت یہ سنگٹھن سکریہ ہوا. اور مسلمانوں کو ایسا جتایا اس نے کہ بھائی ہم تمہارے رہبر ہیں اور ہم تمہاری لیے لڑ رہے ہیں. تو کس بات سے لڑ رہے ہو؟ کس سے لڑ رہے ہو؟ کس بات سے لڑ رہے ہو؟ کس سے لڑ رہے ہو یہ بتاؤ. سرکار کے سامنے کہ سسٹم کے سامنے؟ سرکار کے سامنے لڑ رہے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ ہماری لاپرواہی ہے. ابھی یہاں سب بیٹھے ہیں, ان میں سے میں کہوں کہ سب کے سب جا کے اپنے وہ کیا کہتے ہیں بھائی ریشن کارڈ لے کے آؤ. بولو آدھوں کے اوپر ریشن کارڈ نہیں ہوں گے ابھی یہاں. کھوا گئے نے ملتا نہیں, میری بائی ڈی نے کہیں رکھ دیا خبر نہیں. ارے یہ تو چیز کی خبر نہیں, اس کے لیے تھوڑی ہے یا نہیں بتاؤ. کتنوں کے پاس نہیں ہوں گے بولو. یہ ہماری کیا ہے؟ لاپرواہی ہے. یہ ڈر قائم ہو گیا ہمارے دل میں کہ ہمارے پاس نہیں, تم کو کوئی نہیں نکال سکتا. کوئی نہیں نکال سکتا اس دیش میں سے. کوئی سکتا ہی نہیں کسی کے پاس نکالنے کی. کبھی آپ ایکٹ کو بھی تو پڑھو, آپ لا کو پڑھو, قانون کو پڑھو, آپ کو کوئی نکال نہیں. ہاں یہ ڈرا کے پروپیگنڈے بڑے ہو سکتے ہیں, پر نکال کوئی نہیں سکتا. کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں ان میں سے 100 سال سے کم کی ہسٹری ہوگی گاؤں کی یا شہر کی. بولو کتنی ہوگی آپ لوگوں کی ہسٹری؟ کتنی ہسٹری ہے آپ لوگوں کی؟ باپ داداؤں کی ہسٹری 100 سال ہوگی کہ نہیں؟ یہاں
100 साल की तो हिस्ट्री होगी ना भाई। कम से कम यहाँ दादा तो दफन है ना, दादा के अब्बा भी दफन होंगे और इसके भी आगे के दफन होंगे। अब मैं एक हिस्ट्री बताऊँ तो उनावा मुकाम, मीरल अतार उनावा जो मुकाम है वहाँ हमको आज 548 बरस हो गए सरकार को आए। उसके बाद जो हमारे ख़ानदान दफन है 548 साल से हम दफन है और उसके डॉक्यूमेंट मौजूद है। बोलो कौन निकालेगा? निकाल लाएंगे इनको, हम पूछ लेंगे 4 सवाल कि तुम्हारा बाप दादा ने 4 सवाल आप नाम आप जो। हाँ ये है कि तुम लापरवाह रहोगे, लापरवाही कायम रखोगे कि भाई क्या है राशन कार्ड बनेंगे, आधार कार्ड बनेंगे, ये क्या कहते हैं फिर अपने दूसरी डॉक्यूमेंट जो भी सरकारी है बनेंगे, फिर तकलीफ़ हो सकती है। और तो देखो भाई घुसपैठी के लिए तो हर जगह तकलीफ़ है, कौन घुसपैठी को पसंद करता है बोलो? वरना कोई की कोई रोटी रोजी चल गहरा है तो भी, न अपना है तो भी। ये तो सूफियत की पहचान है कि सबको गले